मेहर भाई, ये जो रेड काओ का जितनी एक डिबेट हो रही है जो शायद लोगों के लिए नई भी है, दिलचस्पी की भी हामिल है, कुछ देवमालाई सी भी लगती है, व्हाट इज़ इट ऑल अबाउट एंड व्हाट आर दे अप टू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर भाई, आपका बहुत शुक्रिया, इतने ज़िंदा और अहम तरीन मौज़ूआत पर आप महफ़िल सजा लेते हैं। मैं गुफ्तगू का आगाज़ टेम्पल इंस्टीट्यूट की वेबसाइट से एक पैराग्राफ की रीडिंग से करना ठीक है जी। यानी यरूशलेम में जब इसराइल बैतुल मक़दस पर कब्ज़ा करता है, ठीक, तो वो बाकायदा प्रॉपर एक टेम्पल यूनिवर्सिटी वहाँ बनाता है। ये आप 67 की बात करें, 1967? एग्जैक्टली, ठीक है जी। और बाकायदा टेम्पल यूनिवर्सिटी वहाँ कायम की जाती है, और थर्ड टेम्पल को रीबिल्ड करने के लिए, इस तरह भी आपने एक टाइमलाइन बयान की हिस्टोरिकली, तो अब वो ये चाहते हैं कि यहाँ पर इसके पत्थरों पर, इसके दरवाज़ों पर आर्क ऑफ कोवेनेंट, जिसको ताबूत सकीना कहा जाता है, हर चीज़ पर बाकायदा एक रिसर्च डेवलप। और आप कह रहे थे कि एक ज़र्रे पे वो रिसर्च उस पूरे एरिया की एग्जैक्टली ऐसा ही। अब देखिए, वो कहते हैं कि द कमांडमेंट ऑफ द रेड heifer टेक्स ऑन मोर एंड मोर सिग्निफिकेंस, for without it the divine service of the holy temple cannot be resumed. There is a spiritual renaissance today in Israel. After almost 2000 years, Israel is clearly moving towards a time when the holy temple on Mount Moriah, the prophesied third temple, will be rebuilt. और फिर वो कहते हैं कि but in truth the fate of the entire world depends on the red heifer. क्यों? अब इसका खुलासा क्या है पूरी बात का? पूरी दुनिया का वो जो मुस्तकबिल है वो कह रहे हैं इन सुर्ख रंग की जो बछिया है उसके ऊपर डिपेंड करता है। ये सुपरस्टिशंस नहीं है, ये देवमालाई कहानियां नहीं है। एग्जैक्टली, जब आप ओल्ड टेस्टामेंट कोई कंस्पिरेसी थ्योरी जो हम कहते हैं कहां से निकली है, तुसी कहानियां बनाते रहते, वो नहीं है। कोई कंस्पिरेसी थ्योरी नहीं, ये एक हकीकत है कि गजा में मोर देन 40,000 मुस्लिम्स को मर्सीलेसली बुचर्ड किया गया है जी। आज की जो मैंने एक तस्वीर देखी कि एक कुत्ता, नाउजुबिल्लाह, अल्लाह ताला यानी हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए, और यकीनन आपने जो लफ्ज़ कहा वो हम पर बिल्कुल सचता है कि एक कुत्ता एक फ़लस्तीनी मासूम गजा के बच्चे को अपने मुंह में दबोच कर ले जा रहा है। यानी आज वहाँ पर मुसलमानों की लाशों के साथ जो है ना, इस तरह के इंसानियत सोच जो है वो काम हो रहे हैं। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि वो ये कह रहे हैं कि ये जो रेड heifer है, रेड काऊ है, इस पर पूरी दुनिया का जो किस्मत है, तकदीर है, वो उसके साथ मुंसलिक हुई है। क्यों? जब आप बाइबल को पढ़ते हैं तो जेनेसिस, एक्सोडस, लेविटिकस, नंबर्स, ड्यूटोनॉमी, ये अर्ली 5 बुक्स ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट, इनको तौरात कहा जाता है, इनको पेंटाट्यूक भी कहते हैं, इनको रिटन लॉ भी कहते हैं। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए कि नंबर्स चैप्टर 19, आज आप गूगल करें और इसको पढ़ लीजिए, सुर्ख बछिया की राख, उर्दू में आपको टाइटल मिलेगा। रेड heifer जो है वो बछिया का बेसिकली एग्जैक्टली। तो सुर्ख बछिया की राख, तसव्वुर क्या है? जब यहूदी किसी मुर्दे को हाथ लगा लें, या बाज उनकी शरीयत में अहकामात ऐसे हैं कि वो नापाक हो जाते हैं। अब होली ऑफ होलीज जो आपको यहूदियों में टेम्पल माउंट, जो आपको आज जहाँ डोम ऑफ द रॉक, क़ुब्बतुस सखरा नज़र आता है, और मस्जिद अक्सा का जो आपको सिल्वर गुंबद नजर आता है, हमारे नज़दीक ये, और आपने बार बार क्लियर किया कि वो सारा ही मस्जिद अक्सा है, उसको कुल मस्जिद अक्सा है, ये सिर्फ यानी कोई एक हिस्सा इसमें से मस्जिद अक्सा नहीं है। यहाँ तक कि यहाँ तक कि वेलिंग वॉल, जिसे वो दीवार गिरिया कहते हैं और समझते हैं कि टेम्पल की आखिरी दीवार बाकी रह गई है, मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक ये हायतुल बुर्राक है, ये वॉल ऑफ बुर्राक है, जहाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुर्राक आकर रुका है। सही। और इसके साथ मुत्तसिल मस्जिद बुर्राक है, जहाँ वो हल्का मौजूद है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पर अपने बुर्राक को बांधा है। सही। अब काबिल तवज्जो बात यह है कि यहूदियों के नज़दीक 2000 साल के बाद, आपने जरन एलनबी का हवाला दिया कि 2000 साल के बाद जूस यहाँ पर फातेह बनकर दाखिल हो रहे हैं। 1917 में वो दाखिल होते हैं, 1923 में सल्तनत उस्मानिया का ख़िताम होता है, 1917 के बाद ही यूके की तरफ से लेटर लिखा गया है वर्ल्ड ज़ायनिस्ट फेडरेशन को, इसको बेलफोर डिक्लेरेशन कहा जाता है। वो बेलफोर डिक्लेरेशन है, और वो ज़ायनिस्ट के दरमियान है, नाम लिखा गया कि वर्ल्ड ज़ायनिस्ट फेडरेशन को लिखा जा रहा है, सह्यूनी फेडरेशन को लिखा जा रहा है, और उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा गया कि हम आपको एक ज्यूइश होमलैंड यहाँ पर बनाने की इजाज़त दे रहे हैं। 47 में इन्होंने बाकायदा ये केस यूनाइटेड नेशंस को दिया। 47 में यूनाइटेड नेशंस 2 स्टेट सोल्यूशन की बात करती है, लेकिन आप गौर कीजिए कि नेतन्याहू का क्या कहना है। वो कहते हैं कि ये पूरी सरजमीन हमारी है, जबकि फ़लस्तीन तो यहाँ सैकड़ों बरसों से आबाद हैं। अब काबिल तवज्जो चीज़ यह है कि वो अपने अकीदे के मुताबिक, टेम्पल इंस्टीट्यूट का कहना यह है कि 10 अप्रैल
جو ہمارے ہاں عید کا دن ہوگا, عید کا دن ہوگا, یا جو عید فصیح آئندہ آنے والے دنوں میں 22 سے 30 اپریل کے درمیان ہے, ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم جب ریڈ ہیفر یا ریڈ جو کاؤز ہیں ان کو الٹار پر ذبح کریں گے این بیت المقدس کے سامنے کوہ زیتون پر. تو اولیو ماؤنٹ کوہ زیتون پر این بیت المقدس کے سامنے وہ یہ چاہتے ہیں کہ 10 اپریل یا 22 سے 30 کے درمیان میں وہ باقاعدہ ان کاؤس کو ذبح کریں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کا خون بیت المقدس کی طرف 7 مرتبہ چھڑکا جائے. ٹھیک ہے. اور پھر اس گائے کا چمڑا, اس کا گوبر, اس کا خون, اس کا پورا گوشت پوست سب کچھ جلا کر راکھ کیا جائے, اور اس کے بعد پھر اس راکھ کو پانی میں گھولنے کے بعد اپنے جسموں پر ملا جائے. تو اس کے لیے انہوں نے باقاعدہ ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کی طرف سے بعض ربائز کو ٹرین کیا ہے جو اس دن یہ پوری رسم وغیرہ ادا کریں گے. یہ ویسے میں پوچھ رہا ہوں, آپ آج کل کافی ساری چیزیں لائیو ٹیلی کاسٹ کی ہوتی ہیں, یہ وہ خاموشی سے کر لیں گے یا اس کی کوئی کھپ شپ بھی ڈالیں گے؟ دیکھیے اگر آپ ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کی ویب سائٹ کو دیکھیں تو انہوں نے تو یہ بات علل اعلان کی ہے, یہ TRT میں آ چکا ہے, یہ امریکن نیوز چینلز میں آ چکا ہے, اور حماس کے رہنما نے بھی باقاعدہ اس کا اعلان کیا کہ اگر یہ ریڈ کاؤز ٹیکساس سے باقاعدہ اسرائیل میں گمنام علاقے میں لا کر وہاں ان کی بریڈنگ کی جا رہی ہے, جی ٹھیک, تو یہ ابو عبیدہ نے اعلان کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو بیت المقدس میں یہ عقیدہ یہ رکھتے ہیں کہ جب نعوذ باللہ من ذالک یہ ٹیمپل ماؤنٹ کے سامنے یہ رسم ادا کر لیں گے تو یہودی ربائز پاک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. تو ابھی تک وہ ہولی آف ہولیز میں داخل نہیں ہو سکتے ناپاک ہونے کی وجہ سے. ٹھیک ہے. اگر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں ایسے جسٹ بینگ اے ڈیولز ایڈوکیٹ, کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ, کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ ہمارا دھیان کسی اور طرف بٹا رہے ہیں اور ہمیں کہیں سے ہٹا رہے ہیں, ویسے ہی پوچھ رہا ہوں. نہیں, میرا خیال یہ ہے کہ جب آپ سورہ بنی اسرائیل کا مطالعہ کرتے ہیں تو ایگزیکٹلی ہسٹوریکلی یہی بات پروون ہے کہ جوز کا الٹیمیٹ اینڈ کیا ہے, وہ دا پرومسڈ لینڈ میں حکومت حاصل کرنا چاہتے ہیں. اور ہم اسے 47 67 سے جوڑیں تو یہی ہے کہ نہیں, تھوڑا سا ہے, تھوڑا اور کرتے کرتے. آپ دیکھیے کہ جینیسس 15 چیپٹر 18 میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ خود کہتے ہیں کہ دریائے فرات سے دریائے نیل تک کا حصہ ہونے چاہیے, اور وہ خیبر کی جو یہودیوں کی بستیاں تھیں وہ مدینہ طیبہ کے اس حصے تک اپنی حکومت کو قائم کرنا چاہتے ہیں. یہاں پر جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جس لمحے انہیں یہ اندازہ ہوگا کہ اب وہ پاکیزگی حاصل کر چکے ہیں اور اب وہ ٹیمپل ماؤنٹ میں داخل ہو سکتے ہیں, تو یہ وہ موقع ہوگا جب وہ آغاز کریں گے اللہ نہ کرے مسجد اقصیٰ کے انہدام کا. اللہ اکبر, کیونکہ اسی جگہ پہ یہ ہیکل سلیمانی اور اسی لیے بین الاقوامی خبروں میں یہ خبریں آ رہی ہیں کہ کیا ایک ریڈ کاؤ آرمیگیڈن کی طرف پوری دنیا کو دھکیل سکتی ہے, کیا اس سے ورلڈ وار ہو سکتی ہے. یعنی بظاہر یہودی خود کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ ہیری پاٹر کی کہانی نہیں ہے, یہ بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے, آپ جوئش ربائز کو سنیں. پھر اس میں ایک امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے سورۃ البقرہ کی آیات کی تلاوت کروائی, تو میں یہاں پر ایک بڑی اہم بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن میں 2 طرح کی کاؤس کا ذکر ہے جو ریلیٹڈ ٹو جوز ہے. دیکھیے ایک عجل یا بچڑا وہ ہے کہ جب بنی اسرائیل ریڈ سی کو کراس کر کے فرعون غرق ہو جاتا ہے تو وہ مدائن صالح میں آ کر آباد ہوتے ہیں. ٹھیک, تو اس وقت سامری نے کیا یہ کہ تمام تر یہودیوں کے سونے کے زیورات لیے اور اس نے اس کے بعد اس کا ایک بچڑا بنایا اور یہودیوں کو اس کی پوجا پر لگا دیا. اور یہ اسی وقت ہے جب وہ 10 کمانڈمنٹس حضرت موسیٰ جو ہے کوہ طور پر تشریف لے گئے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو تورات اور الواح عطا فرمائی. تو واقعہ کچھ یوں ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان پر سزا کا نفاذ کیا اور اس گولڈن کاؤ کو جلا دیا گیا. جوڈائزم میں بھی یہ گولڈن کاؤ کا تذکرہ موجود ہے. جب ان کے دلوں میں گائے کی محبت جگہ پکڑ گئی, قرآن خود کہتا ہے وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلِ کہ اس عجل کی محبت, بچڑے کی محبت ان کے دلوں میں گھر کر گئی ہے. تو جب ایک قتل کا مسئلہ درپیش ہوا تو اللہ نے فرمایا ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ, پھر ان کو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا. تو انہوں نے پھر بہت سارے سوالات کھڑے کیے کہ اس کا رنگ کیسا ہوگا, وہ جوان ہوگی, بوڑھی ہوگی, وغیرہ وغیرہ. تو اسی لیے پھر موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں یہ بات طے کر دی گئی کہ اگر یہودیوں کو طہارت اور پاکیزگی حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے ان کو برنٹ آفرنگ, جانور کو جلائے جانے کے ساتھ انہیں یہ رسم ادا کرنا پڑے گی, تاکہ جب گائے کو ذبح کریں گے تو یہ عقیدہ پیدا ہوگا کہ یہ خدا نہیں ہے. تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ جوز اپنی کتاب پر کتنا یقین رکھتے ہیں. اب ہمارے لیے لمحہ فکریہ یہ ہے کہ وہ تو اپنی جوئش ایسکٹالوجی اور علامات قیامت کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں اور اپنی پوری ڈیفنس اور آفینس اسٹریٹجی کو وہ پلان کر رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ جوز کے ساتھ ایک بڑا عالمی مارکہ ہونے جا رہا ہے, اور یہاں پر جب ہم جوز کہتے ہیں تو صرف عام یہودی مراد نہیں ہوتے, خاص طور پر جو صہیونی زائنسٹ جوز ہیں, ہنود جسے آپ کہیں,
جو اشک نازی جوز ہیں. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن میں تعلیم یہ ہے کہ لَتَجِدَنَّ اشد الناس عداوۃ للذین آمنوا الیہود والذین اشرکوا. فرمایا کہ اگر تم مسلمانوں کا بدترین دشمن کسی کو پاؤ گے تو وہ ہنود ہیں, مشرکین ہیں یا یہودی ہیں. آج آپ اسرائیل اور بھارت کا جو گٹھ جوڑ دیکھ رہے ہیں, جس انداز سے وہ تسلسل کے ساتھ اس شیطانی اتحاد کے ذریعے مسلمانوں کا جینوسائیڈ کر رہے ہیں. غزہ میں آپ دیکھیے کہ تقریباً 12 لاکھ افراد تقریباً شہید ہو چکے ہیں. یروشلم کے اندر ویسٹ بینک میں جوئش سیٹلرز مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں, اور اب بات مسجد اقصیٰ کو منہدم کرنے کی طرف جا رہی ہے, کیونکہ انہوں نے یہ محسوس کر لیا کہ مسلمان واقعتاً, جو آپ نے لفظ استعمال کیا, وہ بے غیرت ہو چکے ہیں. اب انہوں نے یہ دیکھ لیا ہے کہ اگر یہاں ان کی ماؤں بہنوں کی عصمت کو پامال کیا جائے, تھریش ہولڈ دیکھ کے کرتے ہیں کہ اچھا اس پہ کیا ری ایکشن آتا ہے, اور وہ پھر بڑھتے جاتے ہیں اس کے مطابق. کوئی ری ایکشن نہیں, جیسے یہودی آباد کار وہی کشمیر میں بھی ہمیں ایگزیکٹلی وہی کشمیر میں ہو رہا ہے کے واپسی پہ بھی کوئی نظر آ رہا ہے. نور بھائی میں ایک چیز ایڈ کروں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک خیبر فتح نہیں کیا نا, تو مکہ بھی فتح نہیں ہوا تھا. تو یہ ضروری ہے کہ آپ جوز اور ہنود کا یہ جو گٹھ جوڑ ہے اس کو توڑیں, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک اسٹریٹجی دی ہے کہ آپ معاہدوں کے اندر ان کو جوڑنے کی کوشش کریں. لیکن ایک آخری مارکہ یہود کے ساتھ ضرور ہونے جا رہا ہے. حدیث میں ہے کہ لا تقوم الساعة حتى تقاتل اليہود, ایک آخری جنگ یہود کے ساتھ ضرور ہوگی. اور اس میں ہمارے لیے جو ہدایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ کے بندے بن جائیں. اگر ہم اللہ کے بندے نہیں بنیں گے, ہم دین کی پر جیسا کہ اس پر عمل کرنے کا حق عمل نہیں کریں گے, اس وقت تک ہم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اذن کے مطابق ہمیں کبھی بھی دنیا میں غلبہ نصیب نہیں ہوگا. یہ بہت محنتی قوم ہے یہ جو یہودی ہیں, یہ تو سارا وقت یہی کام ہی اور محنت, اور یونیورسٹیز, اور آپ وہ کہہ رہے کہ وہ کب سے وہ سینٹر بن گیا, وہ کام کر رہا ہے, جادو اسٹیٹ لیول پہ وہاں آپریٹ ہوتا ہے, وہ سب کو پتا ہے. میرے لیے بڑی حیران کن بات تھی, شاید آپ کے لیے وہ خواتین وزاد, میں امریکہ جب گیا تو وہ کچھ خواتین کو دیکھا جو ان کے بلیک ایک طرز کے بال باب کٹ تھے, تو انہوں نے کہا کہ جی یہ آپ ذرا پہچانیے, یہودی خاتون ہے, دے گیٹ دیئر ہیڈ شیوڈ, وہ اپنے بال نہیں دکھاتی ہیں اور اس پر ایک وگ لگا لیتی ہیں, یہ باب کا ہوتا ہے. تو یہ آپ جو دیکھیں گے یہ وہ ہے. میں نے کہا وہ اچھا, وہ تو ہمیں کہتے ہیں کہ ہم بہت ڈھانپنے کا, تو وہ جسے ہم فنڈامنٹلسٹ کہتے ہیں, وہ تو بہت ہی آگے ہیں چیزوں کے اندر. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. 100 سال کی منصوبہ بندی انہوں نے کی ہے. آپ دا پروٹوکولز پڑھ کے دیکھیں, دا انٹرنیشنل جو, آپ ہنری فورڈ کی پڑھ کے دیکھیں, آپ پال فنڈلے کی کتاب پڑھ کے دیکھیں کہ دے ڈیئر ٹو اسپیک. ان تمام تر کتابوں میں, اور سب کو چھوڑیں, اللہ تعالیٰ نے ہمارے کلام مجید میں ہمیں بتا دیا ہے کہ وہ لوگ جو انبیاء کو قتل کر رہے ہیں, جس پر ہم نے تفکر نہیں کیا, جو اللہ کی کتاب میں تحریف کر رہے ہیں, جنہوں نے نعوذ باللہ آلٹر کیا, جنہوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ خیبر کے مقام پر زہر دیا. اللہ آپ اندازہ کیجئے کہ بخاری کی حدیث ہے کہ اس وقت تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر روزانہ طور پر اس کا اثر نہیں ہوا, لیکن 3 برس کے بعد حضور علیہ السلام پر جب جگر مبارک پر اس کا اثر ہوا, تو حضور نے فرمایا کہ میں اپنے جگر کو اس سے کٹتا ہوا محسوس کر رہا ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت ہوئی ہے, صدیق اکبر کی بھی شہادت ہوئی, فاروق اعظم, عثمان غنی اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین, تمام صحابہ شہید ہوئے ہیں. میں یہاں پر امیدہ پریئر جو ہر یعنی ایک ہفتے میں یہودی ہر دفعہ یہ پریئر پڑھتے ہیں, کیسے اپنی نیشنز کی ذہن سازی کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ that the temple be rebuilt speedily in our days and give us our portion in your Torah, and there we will worship you with reverence as in ancient days and former years. یہ وہ دعا ہے جو وہ بار بار پڑھتے ہیں کہ next year in Jerusalem. آپ اگر خاص طور پر اس حوالے سے پوری جوئش ایسکٹالوجی کو اٹھا کر دیکھیں تو ان کے نظریے کے مطابق پہلا جو ٹیمپل ہے, میں یہاں پر ایک غلط فہمی دور کرنا چاہتا ہوں. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ دنیا کی سب سے پہلی مسجد مسجد حرام ہے, اس کے 40 برس کے بعد مسجد اقصیٰ بنی ہے, اور پھر ہمارے لیے تیسرا حرم مسجد نبوی شریف ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ پہلی مسجد مسجد حرام ہے, دوسری مسجد مسجد اقصیٰ ہے. بعض ہمارے مسلمان بھی جب وہ IVLP پر چلے جاتے ہیں, انہیں بہت زیادہ برین واش کر دیا جاتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو ان کا خطہ ہے, آپ ان کو دے دیجئے, آپ کو کیا پرابلم ہے. تو ہمیں یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ مسجد حرام میں بنو اسماعیل خدمت سر انجام دے رہے تھے, مسجد اقصیٰ میں بنو اسرائیل خدمت سر انجام دے رہے تھے. یہ دونوں اللہ کی عبادت کے مراکز ہیں, ریسزم پر وجود میں آنے والی عبادت گاہیں نہیں ہیں. لہٰذا جب عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد اقصیٰ میں تمام انبیاء کی امامت فرما دی, تو یہ اس بات کا پیغام تھا کہ مسجد حرام ہو یا مسجد اقصیٰ ہو, اللہ کے تمام انبیاء کے دین اسلام کے مطابق اب مسجد حرام اور مسجد اقصیٰ دونوں کی نگرانی کا کام دین اسلام کی سپرویژن میں ہوگا.
प्रोडक्ट बाइकआउट के हवाले से जो बच्चों ने इनिशिएट किया, यंगस्टर्स ने, वो कह रही है अगर हो गई तो फिर वो मतलब मेरा हिस्सा डल जाएगा उसमें। इनकी हसासियत को अप्रिशिएट करना चाहिए कि वो इसको दिल के साथ महसूस कर रही हैं, और मैं यकीनन इनको इस बात पर मुबारकबाद पेश करता हूं कि आज जब बेहिसी का दौर है, डिसेंसिटाइज हो रहे हैं लोग, तो हसासियत इनके अंदर मौजूद है। देखिए 3 लेयर्स पर हमें काम करने की ज़रूरत है। ऐसा ना हो कि 50 साल बाद हम दोबारा यही रोना रो रहे हों। नंबर 1 ये कि जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं है उनका फौरी बॉयकॉट करें। ठीक है। जिन चीजों की हमें जरूरत है, हमारे पास आप समाजी सतह पे कह रहे हैं या हुकूमती सतह पे भी चाहते हैं? मैं हर सतह पर कह रहा हूं, चाहे वो इकोनॉमिक हो, सोशल हो या आइडियोलॉजिकल हो। सबसे इंपॉर्टेंट बॉयकॉट इस वक्त आइडियोलॉजिकल है कि हमें नजरियाती तौर पर उनके अफकार और ख्यालात का, नजरियात का बॉयकॉट करना है। नंबर 1, जो चीजें जरूरियात की नहीं है उनको फौरी तौर पर तर्क कर दें। नंबर 2, जो चीजें जरूरियात की हैं, हमारे पास ऑल्टरनेट है तो अपनी प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करें, उसकी क्वालिटी इनहैंस करें और आप उनकी कीमतों को डाउन करें और सप्लाई चेन को बेहतर करें। नंबर 3 ये कि वो चीजें जो अभी तक हम इजाद नहीं कर सके उनको इजाद करने की कोशिश करें। पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन जी और वो करना चाहते भी हैं। तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि अल्लाह का वास्ता आप इसको एक कॉज के तहत देखें। आज देखिए हमने इसराइल को देव बना दिया, पूरी हमारी इकोनॉमी उन्होंने कंट्रोल कर ली, तो आज हम खुद वर्ल्ड बैंक IMF के सामने कशकोल लेकर बैठे हुए हैं। उन्होंने पाकिस्तान को इतनी यानी एक तरीके के साथ इंटरनली उन्होंने इंगेज कर दिया, या जिसको इंटेंगलमेंट कहते हैं, हमें इंटेंगल कर दिया है कि हम बाहर के मसाइल पर सोचने के लिए भी तैयार नहीं। मेहर भाई माजरत के साथ अब मुझे ना अब आप सारिम भाई के साथ शामिल होने दें। इतने मासूम तो हम नहीं हैं, वो हमें इंटेंगल ही कर देते हैं, हम भी इंटेंगल हो जाते हैं। ऐसे तो नहीं है। दो तरह आप जो जिंदगी में बोएंगे वो आप काटेंगे। कर्ज की पीते थे मैं और समझते थे कि हाँ रंग लाएगी हमारी फाका मस्ती एक दिन, सर ये तो नहीं होगा। भाई इंटेंगलमेंट 2 तरह की होती है, एक हमें दुश्मन करता है और एक हम चाहते हैं कि दुश्मन हमें इंटेंगल कर दे ताकि हमें उस असल मसले की तरफ तवज्जो ना करना पड़े। सही। कुरान में रेड काऊ का जिक्र तो नहीं है, कुरान में तो येलो काऊ का जिक्र है। वो सूरह बकरा समझे, वो ये उनका ख्याल ये था कि वो जो 2 जगह, एक तो बछड़ा वो जेवरात वाला और दूसरा जिसकी कुर्बानी का हुक्म तो वो जिसका हुलिया और मायत। देखिए जब दुश्मन बार बार एक चीज़ का ऐलान कर रहा है तो हमें तैयारी तो कर लेनी चाहिए। यानी ऐसा ना हो कि वो वाक़तन ये करने जा रहे हों। लेकिन आप मुझे बताएं, क्या गज़ा में जो मुसलमानों का कुछ तो खून हो रहा है, जो मस्जिद अक्सा में 7 अक्टूबर से अंदर नमाज नहीं होने दी गई, 7 अक्टूबर के बाद से मस्जिद अक्सा के अंदर नमाज नहीं हो रही है। मुसलमान तो जानों का नजराना पेश करके बाहर खड़े होकर सहन में नमाज अदा कर रहे हैं, और यानी कलेजा मुंह को आता है जब आप ये मनाजर देखते हैं कि कुरान की तौहीन हो रही है। और नूर भाई मैं कहता हूँ कि हमारे ऊपर जो है ना बस तुफ होना चाहिए कि जब यहूदी फौजी नाच गाते हुए ये कहते हैं कि बुलाओ अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नाउज़ुबिल्लाहि मिन ज़ालिक, कि आज आकर तुम्हारी मदद करें, तो क्या ये पूरे आलम इस्लाम के मुंह पर कालक नहीं मल दी गई? इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है गज़ा की, जी वहाँ यूनाइटेड नेशंस भी दुरुस्त तौर पर इमदाद नहीं पहुँचा। जी उनके तो अपने बंदों पे भी अटैक हो गया और वो भी ड्रॉप। और अभी तो आप देखिए कि जो एड वर्कर्स थे उनको बाकायदा यानी मिसाइल के जरिए हमला करके मार दिया गया। यहाँ तक कि अनआर्म्ड जो आर्म सिविलियंस जो है कहीं उनको वो तो हो गया नजर आ रहे हैं, ऊपर बमबारी हो जी, वो तो इस वक्त जो इशू है वो ये है कि आप इमदादी सामान वहाँ पहुँचा नहीं सकते। सही, फिलहाल आपको रूटी रास्ता ही नहीं है, वो तो पाकिस्तान के जहाज वहाँ खड़े हुए हैं, वहाँ पर इस वक्त वॉर प्लेन्स की जरूरत है। जी ये पहली बात है। दूसरी बात ये कि जूस के साथ हमारी 4 बड़ी जंगें हो चुकी हैं, ग़ज़वा बनु कैनुका, बनु नज़ीर, बनु क़ुरैज़ा और खैबर। ये 4 बड़ी जंगें हुई हैं और इसमें हमेशा मुसलमानों को अल्लाह ने कामयाबी दी है। ये जो दौर 1400 साल करीबन पहले की बात हम बात कर रहे हैं। लेकिन 1917 से मुसलसल मुसलमान क्योंकि बदतरीन सियासी और माशी जवाल का शिकार हैं। अभी बात हो रही थी इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनीज़ की, तो ईस्ट इंडिया कंपनी को कभी नहीं भूलना चाहिए। जब इकोनॉमी को एज अ वॉर टूल इस्तेमाल किया जा रहा हो, तो अगर हम ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह मल्टीनेशनल कंपनीज़ को एंगेज करते रहेंगे तो कहीं ऐसा ना हो कि हम मुकम्मल तौर पर इकोनॉमिक स्लेवरी का शिकार हो जाए। तो मैं इसमें सिर्फ ये बात ज़रूरी कहना चाहूँगा कि इस वक्त जो जिस सूरत हाल से आलम इस्लाम गुजर रहा है, पाकिस्तान के जो हालात हैं, आप 9/11 के बाद इन तमाम तर चीज़ों को कनेक्टिंग द डॉट्स के तहत आइसोलेशन में नहीं देखें। हाँ वो तो यही बता रहे हैं, वो कह रहे हैं, लेकिन वो मेरा मतलब है कि वो क्या कहते हैं, अल्लामा साहब कहते हैं कि तेरी दुआ है तेरी आरजू हो पूरी, मेरी दुआ है तेरी आरजू बदल जाए। वो सारा नूर भाई इसमें मुझे एक हजरत उमर का एक जुमला याद आ रहा है, जब आपने बैतुल मक़दिस को फतह किया और जुब्बे में 21 पेवन लगे हुए, तो जब अबू उबैदा बिन अल जर्राह ने आपसे गुजारिश की कि आप अपना लिबास बदल लें ताकि आपके बारे में एक अच्छा तासुर लोगों को जाए कि बहुत अच्छे सूटेड बूटेड शख्सियत आए हैं, तो आपने फरमाया, जो जुमला इरशाद फरमाया वो बैतुल मक़दिस के इस हालिया तनाजुर में हमारे लिए क़यामत तक की एक पॉलिसी है। फरमाया
کہ انا کننا قوما اضل، جی ہم گمراہی میں پڑی ہوئی قوم تھے، فاعزنا اللہ بالاسلام، اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے توفیل یہ ساری عزتیں عطا کی ہیں۔ اللہ اکبر، یہ ہے کرائٹیریا۔ فَمَهْمَا نَطْلُبُ الْعِزَّةَ بِغَيْرِ مَا أَعَزَّنَا اللَّهُ بِهِ أَذَلَّنَا اللَّهُ، اور مسلمان جب کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کو چھوڑ کر کسی اور جگہ عزتیں تلاش کریں گے تو اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل و رسوا کر دے گا۔ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی سنت تبدیل نہیں ہوتی، اور قوموں کی اجتماعی اور سیاسی بالکل جو غلطیاں ہوتی ہیں وہ معاف نہیں کی جاتی۔ اگر وہ نہیں، تو اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، وہ ہمیں ہٹا کر ایک دوسری قوم لے آئے گا اور وہ تمہاری طرح نہیں ہوگی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ تمام علماء کرام، خاص طور پہ علماء کرام کا ذکر کر رہا ہوں، وہ اس پر اپنے نوٹس ایکسچینج نہیں کرتے، کر رہے ہیں یا ویٹ کر رہے ہیں، یا کس طرح؟ پھر نور بھائی اگر آپ پاکستان کی سطح پر اگر آپ بات کریں تو 2-3 بہت بڑے کنونشنز اس موضوع پر ہو چکے ہیں، میں خود ایسے پروگرامز میں شریک ہو چکا ہوں جس میں اجماعی طور پر تمام مکاتب فکر کے تمام ہی علماء نے، بلکہ میں اگر اس میں ایک قدم اور آگے بڑھ کے بات کروں کہ کرسچن ورلڈ کی طرف سے جو پاپ کے بیانات وقتاً فوقتاً آ رہے ہیں، تو اس سے یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ اس وقت کیونکہ فلسطین میں صرف مسلمان کمیونٹی ہی نہیں بلکہ کرسچن کمیونٹی کے خلاف بھی باقاعدہ مظالم کا ایک سلسلہ جاری ہے۔ ابھی جمعے کے دن مسجد اقصیٰ کے مفتی نے اور خطیب نے جو خطبہ دیا ہے، آپ کو پتہ ہے وہ صرف ایک جملے پر مبنی خطبہ دیا ہے، اور انہوں نے ان کی بات وہ بڑی مشہور ہوئی، انہوں نے کہا کہ جناب میں آپ کو کیا نصیحت کروں اور کیا آپ کے سامنے بات پیش کروں، اگر 30,000 مسلم نوجوانوں، بچوں، عورتوں، بوڑھوں کی شہادت اور 20 لاکھ افراد کی ڈسپلیسمنٹ مسلمانوں کو نہیں جگا سکی، ان کے دلوں پر کوئی اثر نہیں ہوا، تو میری تقریر سے ان کے دلوں پر کیا اثر ہوگا، اور وما علینا الا البلاغ، اور نماز کو کھڑا کریں۔ اللہ اکبر۔